مولائے کائنات کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کے بولو یا علی علی. آواز میں دم نہیں ہے کم. سرکار جمال الدین کی بارگاہ تک آپ کی آواز نہیں جائے گی، نجف تک کیسے پہنچے گی؟ تڑپ کے بولو یا علی یا علی. شاعر کہتا ہے اندھیری رات میں طبیعت میری بگڑنے لگی. دم ہے کم ہے؟ ہاں دم ابھی لگ جائے گا دم. یہ شعر سننے کے بعد دیکھتا ہوں آپ کے سینے میں کتنا دم ہے. شاعر کہتا ہے جناب زاہد بنارسی کہ اندھیری رات میں طبیعت میری بگڑنے لگی، ارے علی کا نام لیا اور سانس چلنے لگی. تب کے کہیے یا علی علی یا علی یا علی یا علی یا علی. کس کو شرف ایسا ملا مولا علی مشکل کشا. کس کو شرف ایسا ملا مولا علی مشکل کشا. کس کو شرف ایسا ملا مولا علی مشکل کشا. کعبے میں تو کعبے میں تو کعبے میں تو پیدا ہوا مولا علی مشکل کشا. کس کو شرف ایسا ملا مولا علی مشکل کشا. کس کو شرف ایسا ملا مولا علی مولا حیدر مولا. میں تو پیدا ہوا مولا علی مشکل کشا. تو حیدر قرار ہے ارے تو دین کی یلغار ہے. تو حیدر قرار ہے تو دین کی یلغار ہے. تو حیدر قرار ہے تو دین کی یلغار ہے. رائے تجھ سے رائے تجھ سے رائے علی مولا حیدر مولا حیدر مولا دشمن تیرا علی مولا مولا علی حیدر مولا مشکل کشا. کس کو شرف علی مولا علی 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 علی. تو پیدا ہوا مولا علی مشکل کشا. دیکھیے ہمارے بیٹے ہماری بیٹی کا رشتہ کون طے کرے گا شادی کا؟ بولیے نا بھائی سب بولیے. ماں باپ کریں گے نا. لیکن قربان جاؤ نبی کی پیاری شہزادی یعنی دنیا کے سارے سیدوں کی ماں سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کہ ان کا رشتہ مصطفیٰ نے طے نہیں کیا یا نہ سیدہ خدیجہ نے طے کیا نہ سیدہ عائشہ صدیقہ نہ امہات المومنین میں سے کسی نے طے کیا بلکہ سدرا کے مکی حضرت جبریل آئے اور عرض کرتے ہیں یا حبیب اللہ علیہ السلام اللہ نے آپ کی بارگاہ میں سلام پیش کیا ہے اور رب تبارک و تعالیٰ نے یہ پیغام بھیجا ہے کہ اللہ نے عرش کے تمام فرشتوں کے سامنے آپ کی بیٹی فاطمہ کا رشتہ علی سے طے کر دیا ہے. بولو سبحان اللہ. ارے اب تو ہاتھ اٹھا دو یار. ہاں ورنہ پھر کہنا پڑے گا کہ گوٹھڑا والوں کے نام بڑے ہیں درشن کھوٹے ہیں. سب بول دو سبحان اللہ. تو دیکھیے وہی بات کو میں حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ فرمانے جھوم کے کہہ دیجئے کہ کعبے میں تو پیدا ہوا مولا مشکل کشا. خاتون جنت سے تیرا رشتہ خدا نے طے کیا. خاتون جنت سے تیرا رشتہ خدا نے طے کیا. خاتون جنت سے تیرا رشتہ خدا نے طے کیا. اعلیٰ تیرا اعلیٰ تیرا اعلیٰ تیرا ہے مرتبہ مولا علی مشکل کشا.
شاہ کعبے میں تو پیدا ہوا مولا گلی مشکل کشا کعبے میں تو پیدا ہوا مولا گلی مشکل کشا تیری نماز عصر کی خاطر میرے سرکار نے تیری نماز عصر کی خاطر میرے سرکار نے تیری نماز عصر کی خاطر میرے سرکار نے کیا کیا مولا سورج کو بھی حیدر دیا مولا علی مولا مشکل حیدر مولا تو شرف ایسا ملا مولا علی علی حیدر مولا تو پیدا ہوا مولا علی مشکل گزا وہ تیرے قلب کا چین کہتے ہیں جس کو سب حسین تیرے مولا حسین حق مولا مولا حسین سب حسین وہ تیرے قلب کا چین حق مولا کہتے ہیں جس کو سب حسین اس نے ہی دین زندہ کیا مولا علی مولا مشکل کشا مولا علی کو شرف ایسا ملا مولا علی مشکل کشا کعبے میں تو پیدا ہوا مولا علی مشکل کشا وہ تیرے قلب کا چین کہتے جس کو سب حسین وہ تیرے جس کو سب حسین اس نے ہی دی مولا اس نے ہی دی مولا حسین اس نے ہی دی حیدر اس نے ہی دی اس نے ہی دی یا حسین زندہ کیا مولا حسین مولا علی مولا حسین مشکل کشا کس کو شرف ایسا ملا مولا علی مشکل کشا میں تو پیدا ہوا مولا علی مشکل کشا خیبر شکن شیر خدا ہم سب کو بھی نوری بنا خیبر شکن شیر خدا علی مولا خیبر شکن شیر خدا ہم سب کو بھی نوری بنا حیدر مولا ارے کر صاف دل کا آئینہ مولا علی مشکل کشا کس کو غرب ایسا ملا مولا علی مولا حیدر مولا علی مولا مولا علی حیدر مولا علی مولا حیدر مولا علی مولا روشن ہے تجھ پر ہر کے علی مولا تو مولا علی روشن ہے تجھ پر ہر کے مولا دعا کی پے مولا دعا کی پے مولا دعا کی پے راز خدا مولا مولا علی مشکل علی مولا علی حیدر مولا علی در مولا مشکل کشا حیدر مولا حیدر مولا حیدر مولا مشکل گئے مولا آپ اٹھا کے بولیے سب ذکر مولا ہی کائنات کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کے بولو یا علی علی آواز میں دم نہیں ہے کب